हेलो गाइस, तो आज का वीडियो होने वाला है वेरी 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 इंपॉर्टेंट बिकॉज आज हम बहुत से क्वेश्चंस को यहाँ पे डिस्कस करेंगे जो बहुत कॉमन है और बहुत से लोगों को उन क्वेश्चन में प्रॉब्लम आ रही, उनसे रिलेटेड कुछ प्रॉब्लम जो हैं तो उन सब को इंशाल्लाह इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं। तो आई होप कि आपको इस वीडियो के बाद ये प्रॉब्लम्स नहीं आएंगी जो हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं इंशाल्लाह। ठीक है, तो अब सबसे पहले जो प्रॉब्लम क्या है, जो सबसे बड़ी प्रॉब्लम है लोगों को पेश आ रही कि भी ईबे, पहली तो बात है किन किन कंट्रीज में अलाउ है, कहाँ कहाँ पे सेलिंग परचेजिंग ईबे की कंटिन्यू है, जहाँ पे ईबे सेल भी कर रहे हैं परचेज भी कर रहा है। ठीक है, तो पहले हम डिस्कस कर लेते वो कंट्रीज अगर उनमें हम अपना ईबे का सेलर सेंटर ओपन करते हैं तो हमें क्या चाहिए और हम किस तरह काम कर सकते हैं। और एक बड़ा कॉमन क्वेश्चन है जी, वीपीएस यूज करें या ना करें। अगर वीपीएस यूज नहीं करते क्या हमारा ईबे का जो ईबे अकाउंट है वो सस्पेंड हो जाएगा। तो इन सब को हम यहाँ पे इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। सबसे पहले हम देख लेते हैं जी, ये 47 कंट्रीज हैं जिनमें ईबे अलाउ करता है कि भाई आप सेल भी कर सकते हैं, आप परचेज भी कर सकते हैं। ठीक है, कुछ कंट्रीज हैं जिनसे आप जस्ट सेल कर सकते हैं, परचेज नहीं कर सकते। ठीक है, लेकिन ये वो कंट्रीज हैं जिनको अगर आप इनमें अपना ईबे का अकाउंट बनाते हैं, ईबे का अकाउंट क्रिएट करते हैं, तो आप अपना फिजिकल बैंक, यानी ये चेक कर लें, अर्जेंटीना है, ऑस्ट्रेलिया है, ऑस्ट्रिया है, तो ये सारे हैं, ब्राज़ील और ये इधर, तो ये तकरीबन 47 बनते हैं। इंडिया भी है, आयरलैंड है, इसराइल है, इटली है, जापान है, काज़ाकिस्तान है, कोरिया है, मलेशिया है, मैक्सिको है, तो ये काफ़ी, पुर्तगाल है, यूनाइटेड स्टेट है, यूनाइटेड किंगडम है। ठीक है, तो ये मैंने सारे, टर्की भी है, यानी आपके अगर रिलेटिव टर्की में है तो आप उनसे भी अपना ईबे का अकाउंट क्रिएट करवा सकते हैं। ठीक है, तो अब सीन क्या है मैं अब बताता हूँ कि किस तरह इस प्रॉब्लम को किस तरह रिजॉल्व करना। अब ये 47 कंट्रीज हैं, अगर इनमें आप अपना ईबे का अकाउंट क्रिएट करते हैं तो इनमें आपको चाहिए होगा फिजिकल बैंक चाहिए होगा। और एग्जैक्टली फिजिकल बैंक है तो वहीं का एड्रेस देंगे। अगर आप लेट्स सपोज आप यूएस में क्रिएट करना चाहते हैं, वहां आपके पास फिजिकल बैंक अवेलेबल है, तो आप मेरे भाई यूएस में अपना ईबे का अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं, वहीं से सेलिंग परचेजिंग आप हैंडल। अब अगर आपने करना है, देखिए आपने अकाउंट क्रिएट किया यूएस में, ठीक है, और फिजिकल एड्रेस भी वहीं का यूज किया। ये वो कंट्रीज है जिनमें आप फिजिकल बैंक यूज कर सकते हैं। अगर इन कंट्रीज में आप अपना अकाउंट क्रिएट करते हैं ईबे का, तो वहां पे फिजिकल बैंक लग जाता है। जिस तरह अब हमारे यहाँ मिजान बैंक है, अल्फला बैंक है, फैसल बैंक है, एचबीएल है, ठीक है, यूबीएल है, तो इस तरह के बैंक्स वहां पे जो वहां के, जिस तरह अगर यूके की बात करें तो वहां पे है अमेरिकन एक्सप्रेस है, इसी तरह अमेरिका में है, और जो यूएस में है वहां पे भी काफी आपको डिफरेंट मिल जाएंगे। ठीक है, तो वहां के आप फिजिकल बैंक यहां पे अटैच कर सकते हैं। लेकिन अब उन कंट्रीज का क्या करें जिन पे ईबे, जिनसे जस्ट आप सेलर सेंटर क्रिएट कर सकते हैं लेकिन आप वहां पे परचेजिंग नहीं कर सकते। तो उन, जिस तरह पाकिस्तान है और बांग्लादेश है, तो इस तरह के जो कंट्रीज हैं इनमें क्या सिचुएशन होगी भाई, इनमें आप पेनियर का अकाउंट यूज करेंगे, यानी एड्रेस आपका पाकिस्तान का होगा या बांग्लादेश का होगा, ठीक है, या ईरान का होगा। तो आपने क्या करना है, आप अपना एड्रेस यूज करें और अपना पेनियर का अकाउंट क्रिएट करें और उसको अपने ईबे के सेलर सेंटर के साथ अटैच कर दें। तो इसी तरह यहाँ पे फिजिकल बैंक अटैच होता है जो ये कंट्रीज है, और जो इन कंट्रीज के अलावा है उनमें आप अपना पेनियर का अकाउंट क्रिएट करके उसको अटैच कर सकते हैं। ठीक, अब यहाँ तक क्लियर है। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है जी, वीपीएस किस अकाउंट के साथ, यानी किस अकाउंट को वीपीएस पे रन करें और किसको ना करें। अब देखें, अगर आप रहते हैं पाकिस्तान में, ठीक है, और आपका अकाउंट बना हुआ है डिटेल मीन, यानी एड्रेस कहाँ का है, बैंक कहाँ का है, वो है यूएस का या यूके का या ऑस्ट्रेलिया का, किसी भी फॉरेन कंट्री है। ठीक है, आप जिस कंट्री में रहते हैं उस कंट्री का नहीं है। यानी मेन मैं बताता हूं कि हर कंट्री का अपने का आईपी एड्रेस होता है, और जब आप किसी दूसरे कंट्री के अकाउंट, जहां पर डिटेल पे बने हुए अकाउंट को अपने कंट्री में चलाते हैं, मीन पाकिस्तान में चलाएंगे, तो इट्स मीन वहां पे जो प्रॉब्लम आने वाली, आईपी चेंज होगा। जब आईपी चेंज होगा तो आपका अकाउंट चांसेस हैं कि वो सस्पेंड हो जाएगा।
اب اس سسپینشن سے بچنے کے لیے آپ آئی پی سیم کرتے ہیں، اور آئی پی کے دو وے ہیں، ایک ہے وی پی این اور ایک ہے وی پی ایس. لیکن وی پی این کا ایشو یہ ہے کہ وی پی این جب آپ کا جو نیٹ ہے وہ، یعنی جو بھی آپ نے انٹرنیٹ یوز کر رہے ہیں آپ، وہ اگر فلکچویٹ ہوتا ہے، کبھی وہ بند ہو جاتا ہے، کبھی وہ چل پڑتا ہے، کبھی بہت زیادہ سپیڈی ہو جاتا ہے، کبھی لو ہو جاتا ہے، سگنل کا شارٹیج آتا ہوتا ہے، تو اس طرح وی پی این کیا ہو جاتا ہے، ڈسکنیکٹ ہو جاتا ہے. لیکن وی پی ایس از اے بیسٹ وے، بیکاز وی پی ایس کنٹینیوسلی چلتا ہے اور یہ پیڈ ہوتا ہے. وی پی ایس اگر آپ کو چاہیے تو آپ ہم سے بھی بائی کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کو انشاءاللہ بیسٹ وی پی ایس ملے گا. ٹھیک ہے، تو آپ ہم سے بھی کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، آپ کو نمبر بھی ڈسکرپشن میں مل جائے گا. آپ گروپ جوائن کر لیں واٹس ایپ کا، فیس بک کا، تو آپ کسی بھی طرح کانٹیکٹ کر لیجیے گا، آپ کو وی پی ایس ہم سے بھی مل جائے گا، پیڈ ہے. ٹھیک ہے، اور نیکسٹ ہے کہ آپ نے وی پی ایس پہ چلانا ہے. اگر کسی اور کنٹری کا اکاؤنٹ آپ پاکستان میں چلا رہے ہیں، یا آپ پاکستان کا اکاؤنٹ اگر پاکستان میں چلا رہے ہیں جو کہ پاکستان کی ڈیٹیل پہ بنا ہوا اور آپ نے اپنا پینیئر یوز کیا ہوا ہے، تو وہ آپ پاکستان میں چلا سکتے ہیں وداؤٹ وی پی ایس. اس کی ضرورت، کیونکہ پاکستان کا آئی پی، وی پی ایس مین وہاں پہ آپ آئی پی چینج کرتے ہیں، سرور چینج کرتے ہیں. ٹھیک ہے، اس لیے ہم وی پی ایس یوز کرتے ہیں. اگر آپ وی پی ایس کے بغیر کسی بھی دوسرے کنٹری کے اکاؤنٹ کو اپنے کنٹری میں چلاتے ہیں، یا آپ کسی اور علاقے کو کسی ڈفرنٹ یعنی کسی ڈفرنٹ کنٹری میں یوز کرتے ہیں، تو آپ کو وی پی ایس یوز کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، جب بھی آئی پی، اب وہ لازمی نہیں، وہ چاہے ای بے کا اکاؤنٹ ہے، یا کسی دوسرے کنٹری کا بینک ہے، یا کسی امیزون کا اکاؤنٹ ہے، وٹ ایور، جس بھی کنٹری کا اکاؤنٹ ہے، جو بھی پلیٹ فارم ہو، جب بھی آپ اس کو یوز کر رہے ہیں، پیرنٹ ایکسیس، ایک چائلڈ ایکسیس ہوتی ہے، ایک پیرنٹ ایکسیس، اگر پیرنٹ ایکسیس یوز کر رہے ہیں تو پھر آپ کو وی پی ایس بائی کرنا چاہیے. ٹھیک ہے، پھر وی پی ایس پہ چلائیں. تو یہاں تک آئی تھنک یہ چیزیں کلیئر ہوں گی کہ کن کن کنٹریز میں آپ ای بے کا اکاؤنٹ یعنی کمپلیٹلی ورک کر رہے ہیں، سیلنگ پرچیزنگ کر رہا ہے. تو وہ یہ 47 کنٹریز ہیں، اور ان کے علاوہ جو ہیں ان میں آپ سیلنگ کر سکتے ہیں. مین کریٹ آپ کرتے ہیں، لیٹ سپوز میں کہتا ہوں جی میں کریٹ کر لیتا ہوں یہاں پہ، جس طرح یہ اکاؤنٹ ہے، یہ کریٹ ebay.co.uk، یعنی یہ کریٹ کہاں پہ ہوا ہے، یو کے میں کریٹ ہوا ہے، لیکن ایکچوئل میں یہ اکاؤنٹ کہاں کا، پاکستانی ہے. یہ اکاؤنٹ ڈیٹیل کون سی، پاکستانی ہے. اٹیچ کیا ہے، پینیئر اس کے ساتھ اٹیچ ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح میں دکھا دیتا ہوں ایڈریس کہاں سے دیکھتے ہیں آپ. یہاں پہ اکاؤنٹنگ پہ آپ کو پتہ چل جائے گا کہ پاکستانی اکاؤنٹ ہے یا کہاں سے ہے یہ. ٹھیک ہے، پرسنل انفارمیشن میں آئیں تو آپ کو ایڈریس مل جائے گا یہاں پہ کہ کہاں کا ہے یہ اکاؤنٹ. ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ یہ ایزیلی جج کر پائیں گے کہ بھئی اکاؤنٹ ہے کہاں سے. ٹھیک ہے، اور اب وہاں پہ ہمیں وی پی ایس کی ضرورت ہے یا نہیں. ٹھیک ہے، تو آپ آرام سے یہ چیزیں کلیئر کر پائیں گے. ٹھیک ہے، تو میں اس کو ریمائنڈر میں کرتا ہوں لیٹر. ٹھیک ہے، اب دیکھیں یہاں پہ ایڈریس کہاں کا ہے، پاکستان کا ایڈریس ہے. ٹھیک ہے، تو اس طرح آپ کو پتہ چل جائے گا کہ جہاں کا ایڈریس ایگزیکٹلی وہیں کا آپ کو بینک چاہیے. اب وہ جو 47 کنٹریز میں دکھائے ان میں فزیکل بینک لگ جاتے ہیں، جن کنٹریز میں فزیکل بینک الاؤ نہیں ہے وہاں پہ پینیئر کا اکاؤنٹ یوز ہوتا ہے. تو آئی تھنک یہ آپ کو، اگر اسی طرح آپ کرتے ہیں amazon.com، تو ایکچوئل میں تو یہ ڈومین ہے یو ایس کی. ٹھیک ہے، یو ایس کی ڈومین ہے، لیکن لازمی نہیں آپ یو ایس پہ بنانا چاہیں، آپ یو ایس کی ڈومین پہ بنانا چاہیں، آپ یو کے کی ڈومین پہ بنانا چاہیں، آپ آسٹریلیا یا آپ آسٹریلیا کے ساتھ جرمن ہے، اور اسی طرح اٹلی ہے، کسی بھی ڈومین پہ آپ بنا سکتے ہیں، کسی بھی کنٹری سے، ایڈریس وہاں کا، بینک وہاں کا. ٹھیک ہے، یہ چیزیں کلیئر ہوں گی آئی تھنک. اب یہاں پہ کسی کو کوئی پرابلم نہیں آنے والا. اور بھی اگر کوئی بھی کوشچن ہو تو آپ مجھ سے پوچھ سکتے ہیں کمنٹ کے ذریعے. ٹھیک ہے، تو ابھی کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے اور نالج کو جتنا ہو شیئر کیجئے اپنے دوستوں کے ساتھ. ان ویڈیوز کو بھی شیئر کیجئے، ٹھیک ہے، تاکہ دوسروں کو بھی فائدہ ہو اور وہ بھی اچھا ارن کر پائیں. میں آپ کو یہ گارنٹی دیتا ہوں کہ اگر آپ ان کورس جو میں یہاں پر کورسز لانچ کر رہا ہوں، جس طرح میں نے ای بے کا کورس کمپلیٹ کیا ہے، اگر آپ نیکسٹ اگر آپ کے کمنٹس کے بیس پہ، آپ کے رسپانس کی بیس پہ نیکسٹ میں کورس لانچ کروں گا. اگر آپ کہیں گے تو میں امیزون کا بھی انشاءاللہ یہاں پہ فری آف کاسٹ کرواؤں گا، جبکہ آپ کو موسٹلی پیڈ ملتے ہیں، لیکن انشاءاللہ یہاں پہ ایچ اینڈ ایوری تھنگ فری آف کاسٹ ہوگی. کچھ چیزیں ہو سکتی ہیں لیکن موسٹلی یہاں پہ فری آف کاسٹ ہوں گی. جس طرح وی پی ایس وہ پیڈ ہے، جو سروسز میں دوں گا وہ پیڈ ہوں گی، ادروائز نالج ٹوٹلی فری ہوگا انشاءاللہ. ٹھیک ہے، تو ابھی کے لیے اتنا ہی. اللہ حافظ.